Hey there. Subscribe to my channel. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं कादिर गौरी एक बार फिर हाज़िर हूँ और आज हमारे साथ मौजूद हैं जे सालक साहब। जे सालक साहब से पाकिस्तान में कौन वाकिफ़ नहीं है। इनके एहतजाज के तरीक़ाकार जो बिल्कुल उसकी कहीं मिसाल नहीं मिलती। कहीं आपने इन्हें जंगलों में बंद देखा होगा, कहीं आपने इन्हें मट्टी में बैठा हुआ देखा होगा, कहीं आपने इन्हें जो है वो सड़कों पे जो है नंगे पाँव चलते देखा होगा। और आज भी जो है ये टाट का लिबास, बोरी का लिबास पहनकर मेरे साथ मौजूद हैं। 4 बार मेंबर कौमी असम्बली रहे हैं, 3 बार इन्होंने हल्फ लिया है और 1 बार वफाकी वज़ीर रहे हैं पॉपुलेशन के। इसके अलावा जो है ये वाहिद पाकिस्तानी हैं जिन्होंने पूरे पाकिस्तान, सिंध, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और वफाक से मतलब इस्लामाबाद से भी एक ही वक्त में सबसे ज़्यादा वोट लेने का रिकॉर्ड भी इन्हीं के पास है। उसके अलावा जो अमन का जो नोबेल प्राइज़ है, पीस प्राइज़, वो भी सरकारी तौर पे उसके लिए भी इन्हें नामज़द किया गया। आइए हम इनसे बात करते हैं। आज इनके पास रहने को घर नहीं है और होटल में एक कमरा किराए पर लेकर रहने पर मजबूर है। और इसके अलावा इन ये पटिशन दायर करने जा रहे हैं। हम पूछते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी पटिशन क्या होगी और उम्मीद है कि वो पटिशन भी आपको हैरत में डाल देगी, हैरान कर देगी, जो पटिशन में जो ये मुतालबात करने जा रहे हैं। सालक साहब, आप एक पटिशन दायर करने जा रहे हैं, थोड़ा हमें उसके बारे में बताइएगा कि वो क्या है। जी, पहली बात तो ये है कि मैं अपना आइनी हक जो है, जो कि मतलब है कि आइन में माइनॉरिटी को जो है वो इक्वल राइट नहीं है, यानी वो ना तो प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब लड़ने के मजाज है, ना प्रेसिडेंट का इलेक्शन, जो कि आइन की ये रूह से जो है वो माइनॉरिटी का बंदा जो है वो चीफ एग्जेक्टिव नहीं बन सकता, बल्कि 18वीं तरमीम में अब वो वज़ीर आज़म भी नहीं बन सकता। तो जब हमें यानी ये जो मुराद याफ्ता तबका है, प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर, जिन्हें पेंशन और ये सहूलतें दी जाती दीगर लाइफ के लिए, तो हम माइनॉरिटी के लोग तो अचीव ही नहीं कर सकते। हालांकि वही हल्का जो एक प्राइम मिनिस्टर का है, एक प्रेसिडेंट का हल्का पूरा पाकिस्तान है, वही एक माइनॉरिटी के बंदे का हल्का भी पूरे 33,000 पोलिंग स्टेशन यानी सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, सरहद, वफाक जो है एट ए टाइम इंतखाब का हल्का है। तो मैं 3 दफ़ा कौमी असम्बली का हलफ उठाया, यानी मैं ये चौथी दफ़ा भी केस चल रहा था, तो मुशर्रफ साहब ने डिज़ाल्व होगी। तो मैं ये समझता हूँ कि या तो हमें इंतखाब लड़ने की इजाज़त दी जाए, अगर इंतखाब वो लड़ने की इजाज़त नहीं है तो फिर आइन की रूह से जो है वो हमें शेल्टर प्रोवाइड किया जाए। क्योंकि मैंने जो मतलब है कि मेरे पास एक इंच ज़मीन नहीं, करप्शन नहीं, प्लॉट नहीं, कर्जा नहीं, लूट मार नहीं, असला लाइसेंस भी नहीं, यानी जो इस्तकाक के तौर पर लोगों ने लिए थे। बल्कि यहाँ तक कि जब प्राइम मिनिस्टर साहबा ने एक लीगल एक फ्रेमवर्क बनाया था जिसमें हाउसिंग पार्लियामेंट स्कीम के तहत लोगों को 2-2 कनाल के प्लाट जो है 6-6 लाख में मिल रहे थे। पहली इंस्टॉलमेंट 2 लाख थी और बाहर पेपर सिर्फ 2.25 करोड़ के पेपर बिक रहे थे। तो मैंने पहले दिन इनकार कर दिया था कि मैं जब तक मेरी कौम को ना कुछ मिलेगा मैं लेने का मजाज नहीं, ये मेरा कोई इस्तकाक नहीं। तो मैं समझता कि अब चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के पास ये मैंने 3 ऑप्शनें रखी हैं। या तो मुझे यानी खैमा लगाने की इजाज़त दी जाए सीडीए में यानी जगह पर, और अगर नहीं तो फिर मुझे मतलब कि घर जो है वो फॉर लाइफ मुझे किराए पर जो सरकारी घर जो है वो मुझे दिया जाए। अच्छा सालक साहब, आखिरी मरतबा मैंने आपको इस्लामाबाद में 2013 के धरने में देखा था, जब रात भर शेलिंग हुई थी और सुबह आपके हाथ जले मुझे मिले। तो उसके बाद आप अचानक गायब हो गए, अमेरिका चले गए, अब वापस आए। तो पहले तो ये बताइए कि ये जो टाट का लिबास आपने अमेरिका से वापस आए वहीं से पहन कर नहीं, मैं आए थे, यहाँ के पहना अमेरिका था? में पहना हुआ था, ये मैंने इसकी वजूहत भी बताएं। उसको वो जब मैंने पहना था तो मैं उस वक़्त यानी कश्मीर के काज के लिए पहना था, इंकसारी और आजिज़ी से हम अपने, क्योंकि कश्मीर पर बहुत जुल्म हो रहा था तो हमने अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए इंकसारी ये जो ये टाट है इंकसारी है, इसमें नबियों पैगम्बरों ने यानी इंकसारी और रोज़े रख के तो खुदा से गिड़गिड़ा के दुआएं मांगी। यहाँ तक कि नैनमा शहर में हज़रत यूनुस नबी अलैहिस्सलाम के दौर में भी हुआ। तो ये नबियों पैगम्बर के एहतजाज है। उस वक्त आप क्यों चले गए थे, अब वापस क्यों आ गए? वो मैं उस वक्त मेरी किताब जो अमेरिका में छपी उसका नाम है पीस जर्नी, जूलियस सालिक डेयरिंग ट्रस्ट ऑफ पाकिस्तान। वो अमेरिका में छपी थी, उसको मैं प्रमोशन के लिए गया था। तो फिर मैं वाशिंगटन में मैंने पीस जर्नी टीवी जो है वो सेटेलाइट पर स्टार्ट किया था, 2 साल में वो चलाया।
تو مجھے اپنے وہاں پر کمپنی کھولنی تھی جس میں کتاب کی پروموشن ہو سکے، اس لیے مجھے وہاں ٹائم لگ گیا۔ آپ کا یہ بھی ایک کریڈٹ رہا ہے کہ آپ نے اسلام آباد کی 11 کچی آبادیوں کو مالکانہ حقوق دلوائے، پورا ان کو جو ہے وہاں رہنے والی اقلیت کو آپ نے جو ہے عزت دلوائی، اور اسلام آباد میٹروپولیٹن کا اس کو حصہ بنایا، گیس، پانی، بجلی سب ان کو مہیا کروایا۔ اور آئندہ بھی کچی آبادیاں ہیں تو ان کے لیے کیا پروجیکٹس ہیں آپ کے؟ میں وہ باقی جو رہ گئے ان کے لیے بھی ہم کام کر رہے ہیں، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میرا جو خواہش رہی ہے وہ کہ ہم ایک نیشنلسٹ لوگ بنیں۔ ہم نیشنلزم کی طرف نہیں جا رہے۔ اگر پل بن گئے، سڑکیں بن گئی، میٹرو بن گیا، یہ بن گیا، جب تک نیشنلزم نہیں پیدا ہوگا۔ میرے اندر ایک نیشنلزم ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میں ملک کا مالک ہوں، افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر، ہر فرد ملت کے مقدر کا۔ کاش کہیں یہ پل بنانے کی بجائے، سڑکیں بنانے کی بجائے اگر ہم نیشنلزم کی طرف جاتے، یعنی دیکھیں یہاں پر یعنی پاکستان میں امریکن نیشنل سینٹر موجود ہے، برٹش نیشنل سینٹر موجود ہے، لیکن بدقسمتی ہے کہ ہمارے پاکستان میں 28 پاکستانی نیشنل سینٹر تھے، لیکن وہ مطلب میاں محمد نواز شریف نے بھیج دیے، اس لیے کہ نیشنلزم کو وہ جانتے ہی نہیں۔ وہ لوگ جو ہے یعنی وہ حادثاتی طور پر یعنی مارشل لاء کی گود میں پل کر آنے والے لوگ جو ہے وہ مطلب ہے کہ نیشنلزم کو نہیں سمجھتے۔ اچھا، میں مختصر وقت ہے اور میں آپ سے ایک سوال کروں گا، شاید کسی نے نہ کیا ہو یا کیا بھی ہو۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے کئی احتجاج کیے اور انوکھے طریقوں سے کیے، کوئی ایسا احتجاج جو آپ نے کیا ہو وہ آپ کو مزہ آیا ہو وہ کرنے میں؟ کیونکہ ہم تو دیکھتے تھے تو بعض لوگ تو ان کو ہنسی آ جاتی تھی، یار یہ سالک صاحب کیا کر رہے ہیں، یہ سالک صاحب کیا کر رہے ہیں، لیکن خود کو جو مزہ آیا ہو کہ ہاں، جس میں بہت دردناک جو یعنی احتجاج ہے وہ مجھے وہ تھا کہ جب میاں محمد نواز شریف نے میرے جب میں یعنی بیوہ کے فنڈ جو تھے وہ مطلب ہے کہ بند کر دیے، اس لیے کہ میں ان کے ساتھ نہیں دے رہا تھا، میں اپنے ملک اور قوم کا ساتھ دے رہا تھا، وہ چاہتے تھے کہ ان کی پارٹی کا ساتھ دیا، تو انہوں نے میرے یعنی جو بیوہ کے فنڈ تھے وہ بند کیے۔ تو اس وقت میں نے بطور احتجاج میں نے اپنا سارا گھر کا سامان جو کہ بڑے کنٹینر میں تقریباً اس وقت کچھ 6 لاکھ روپے کے قریب ہوگا، گلبرگ میں 22 کے گلبرگ میں رہتا تھا، وہ میں نے مال روڈ پر جب جلایا تو اس وقت فائر بریگیڈ وغیرہ والے آگے اور مجسٹریٹ آگے بجانے لگے۔ میں نے ہاتھ میں یعنی پٹرول پکڑا ہوا تھا، اسپیکر پکڑا ہوا تھا، میں نے کہا کہ اگر آپ نے اس پر پانی ڈالا تو میں اپنے آپ کو آگ لگا لوں گا، حالانکہ میں ایسا نہیں کرنا تھا کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ خودکشی جو ہے حرام ہے، لہٰذا میں نے ان کو ایسے ڈرانے کے لیے تاکہ وہ پانی نہ پھینکے، وہ میرا احتجاج کو ریکارڈ جو چل رہا ہے تو 3 گھنٹے تک وہ آگ لگی رہی، جلتی رہی، اور جلنے کے بعد 3 دن تک پولیس وہ اس کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، میں نے کہا یہ مقدس ہو چکا ہے اور یہ اگر اس کی راکھ بھی کوئی یعنی ادھر ادھر کی تو میں مطلب ہے کہ تمہیں برداشت نہیں کروں گا۔ تو انہوں نے 3 دن جو ہے پولیس وہاں پہرا دے کے اس کو راکھ کو ٹھنڈا کیا، اور راکھ کو ٹھنڈا کرنے کے بعد اس کی 3-4 بوریاں بھری اور وہ نوائے وقت یعنی ہم نے رکھی۔ پھر اس کو اس بوریوں کے جو راکھ تھی جب اس کا احتجاج میں نے کیا اپنے یعنی ڈالا 4-5 دن کے بعد، تو وہ اس میں کیونکہ وہ ٹیلی ویژن کے شیشے تھے تو بڑے خطر، وہ احتجاج ایک ایسا ہے کہ میری آنکھوں میں یعنی وہ جو یعنی وہ تھے شیشے، وہ جب میں ڈالتا تھا، مٹی ڈالتا تھا، وہ راکھ ڈالتا تھا تو وہ ذرے جو تھے وہ میرے، تو وہ ایک مجھے بڑا خطرناک احتجاج نظر آیا جو کہ مجھے بڑا دردناک تھا کہ میں آنکھیں جو ہے وہ میں وہ ہلا نہیں سکتا تھا۔ تو پھر وہ مجھے کہنے لگے، بڑے آئے، ایس پی آئے، وہ مجسٹریٹ آیا وہاں، تو وہ کہتے کہ جی خدا کے لیے آپ ایم این اے ہیں، آپ یہ مطلب ہے کہ احتجاج، میں نے کہا اگر آپ نے مجھے یا تو میرے 2 آپ کے پاس آپشن، یا مجھے ریسٹ کرو یا آپ لوگ استعفیٰ دے کے آ کے مجھے کہیں کہ تو پھر میں تو انہوں نے کہا جی پھر ریسٹ مجھے 2 بجے رات کو کیا۔ پھر جب میں 2 بجے مجھے سول لائن لے کر گئے تو جب میں نے اپنی آنکھیں صاف کر رہا تھا تو وہ میرے لیے بڑا خطرناک احتجاجوں میں تو ہمیشہ مزہ آیا۔ میں نے جب امریکہ کے خلاف جو مطلب افغانستان اور عراق پر حملے کے خلاف جو میں نے اپنی بے بسی کا اظہار پنجرے میں کیا، وہ بڑا یعنی میں نے 1 ماہ کے لیے شروع کیا تھا لیکن وہ 7 ماہ 12 دن اس میں رہا، مجھے اس میں نے انجوائے کیا کیونکہ میری انجوائے سے مراد ہے کہ میری خبریں، میرا میسج جو ہے دنیا میں جا رہا تھا۔ ناظرین، آپ نے سالک صاحب کی گفتگو سنی اور سالک صاحب کو متوجہ کرنے کا فن آتا ہے، اور یہ فن سیکھنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ کیونکہ ہمارے جو حکمران ہیں وہ اندھے بھی ہیں، بہرے بھی ہیں،
اور گونگے بھی ہیں، ان کو ہلانے کے لیے اسی قسم کے احتجاج کی ضرورت ہوتی ہے۔ آئندہ پروگرام میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.